दुनिया के 10 ज़हीन तरीन जानवर। नंबर 1 औरंगोटीन। बहुत होशियार औरंगोटीन किसी मसले का पता लगाने में अपना वक्त लेंगे। औरंगोटान्स यहाँ एक बहुत ही दिलचस्प वजह से पहले नंबर पर आते हैं। चंपीनजी की तरह औरंगोटान टॉलर्स इस्तेमाल करने, इशारों की ज़बान सीखने और पेचीदा समाजी ढांचे रखने के काबिल है जिसमें रसूमात शामिल हैं। जो चीज़ इन्हें वाकई अलग करती है वो है गेम या किसी खास अमल के पीछे इस्तिदलाल को समझने की इल्मी सलाहियत। कैद में एक औरंगोटान ने आले का इस्तेमाल और एक सादा ढांचा बनाने का अमल सीखा है। जब मुहक्किकीन ने उसे जंगल में छोड़ा तो इन्होंने देखा कि वही औरंगोटान जो उसे ढूंढ सकता था और फिर बारिश से पनाह हासिल करने के लिए उसी तरह का ढांचा बनाता है। ये कोई ताज्जुब की बात नहीं है कि औरंगोटान इतना होशियार है, इस बात पर गौर करते हुए कि ये अपने डी नेशनल असेंबली का 97% से ज़्यादा इंसानों के साथ शेयर करता है। दीगर जानवरों की अनवा के मुकाबले में उनके आले का इस्तेमाल सबसे ज़्यादा है। इन्हें हथौड़ा और नाखून इस्तेमाल करने की तरबियत दी जा सकती है और औरंगोटीन ने सियालों को सैफन करने के लिए नली का इस्तेमाल करना भी सीखा। इंडोनेशिया के रहने वाले रहाइश के नुकसान की वजह से वो अफसोसनाक तौर पर शदीद खतरे से दोचार हैं। नंबर 2 बोटलनोज डॉल्फिन्स। बहुत से लोगों का ख्याल है कि बोटलनोज डॉल्फिन सबसे ज़हीन जानवर है, लेकिन इस फहरिस्त में इसका नंबर दूसरा है। डॉल्फिन कितनी होशियार है। ईमानदारी से ये मुनहसिर है। डॉल्फिन की 8 से ज़्यादा अक़साम हैं, लेकिन यहाँ सिर्फ बोटलनोज डॉल्फिन ने ही कट बनाया। उनका दिमाग अपने तमाम रिश्तेदारों में सबसे बड़ा होता है और ये वाहिद डॉल्फिन हैं जिनमें गरीबा के फ़िक्रे हैं जो उनको अपने सरों से इंसान जैसी हरकत करने की इजाज़त देते हैं। आसानी से तरबियत के काबिल होने के अलावा डॉल्फिन अपने आप को आईने में पहचानने, अनक्कास में अपने जिस्म पर गैर मानूस निशानात को महसूस करने, टेलीविज़न पर तस्वीर को पहचानने और एक मुतासिर किन याददाश्त रखने के काबिल होती हैं। डॉल्फिन्स को 20 साल से ज़ायद अरसे की अलहदगी के बाद अपने साथी की कॉलिंग याद हैं। इस फहरिस्त में बोटलनोज डॉल्फिन के ऊंचे मकाम की 2 सबसे ज़्यादा मुतासिर किन वजूहात वाकई जहन को उड़ा देने वाली हैं। उनके पास इस प्रजातियों के लिए मखसूस ज़बान है जिसे वो डॉल्फिन की दूसरी प्रजातियों का सामना करते वक्त बातचीत करने के लिए एक मुश्तरका ज़बान में तब्दील कर देते हैं, और यहाँ तक कि इन्हें मौसर तरीके से शिकार करने के लिए इंसानों और झूठे कातिल व्हेल जैसी दूसरी प्रजातियों के साथ ताउन करते देखा गया है। नंबर 3 चिंपैंजीज। ज़हीन तरीन जानवरों की इस फहरिस्त में हमारा करीबी जीनियाती रिश्तेदार तीसरे नंबर पर आता है। चिंपैंजी अपने डी नेशनल असेंबली का 98% इंसानों के साथ बांटते हैं और वो सब सहारा अफ्रीका के रहने वाले हैं। वो माहिर टूल इस्तेमाल करने वाले हैं और चिंपस को दस्तयाब अशिया से टॉलर्स को बेहतर बनाते हुए देखा गया है ताकि वो अपनी ज़रूरत की चीज़ें बना सकें। ये अजीम बंदर नफसियाती तकनीक भी इस्तेमाल करते हैं। उनके अपने ख़ानदानों में वो बाज़ कामों को पूरा करने के लिए दूसरों के साथ जोड़ तोड़ करेंगे। चिंपैंजी के बारे में एक अनोखी हकीकत यह है कि साइंसदानों ने एक ख़ानदानी यूनिट के बालिग अफराद को दरियाफ्त किया जो उनकी नौजवान इशारों की ज़बान सिखा रहे थे। इस दरियाफ्त का सबसे दिलचस्प हिस्सा यह है कि इसमें कोई इंसानी ताअम्मुल या हौसला अफजाई नहीं थी। चिंपस ने बच्चों को इशारों की ज़बान सिखाने के लिए उसे अपने ऊपर ले लिया और वो उसे ग्रुप के दरमियान बातचीत करने के लिए इस्तेमाल कर रहे थे। नंबर 4 एलिफेंट्स। हाथियों को उनकी तवील याददाश्त के लिए अक्सर हवाला दिया जाता है, लेकिन वो ज़हीन तरीन जानवरों में से एक हैं। इन जानवरों का एक पेचीदा समाजी ढांचा है और इन्हें अपने ख़ानदान के फ़ौतशुदा अफराद की आखिरी रसूमात में शिरकत के साथ साथ उनके नुकसान पर मातम करते हुए देखा गया है। हाथी औज़ार भी इस्तेमाल करते हैं और ख़ुद दवाई भी करते हैं। वो बाज़ पौधों के पत्ते खाकर बीमारी का इलाज करेंगे और यहाँ तक कि मजदूरी भी करेंगे। वो उन चंद जानवरों में से एक हैं जो परहेजगारी के काम अंजाम देते हैं।
زیادہ تر جانوروں میں اس طرح کے اعمال کے لیے درکار تجریدی سوچ پر عمل کرنے کی صلاحیت نہیں ہوتی۔ ہاتھی اپنے آپ کو قربان کر دیں گے اگر انہیں یقین ہے کہ اس سے باقی ریور یا ان کے بچوں کو محفوظ جگہ سے فرار ہونے کا موقع ملے گا۔ نمبر 5، افریقن گرے پیرٹس، افریقی سرمئی طوطا، ذہین ترین جانوروں کی اس فہرست میں سب سے اونچے ایوین کا مقام رکھتا ہے۔ اندازہ لگایا گیا ہے کہ ایک 5 سالہ انسان جتنا ہوشیار ہے، یہ طوطے نہ صرف انسانی بول چال سیکھتے ہیں بلکہ وہ ایک متاثر کن بڑی ذخیرہ الفاظ، سینکڑوں الفاظ تک میں مہارت حاصل کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ افریقی گرے مقامی استدلال کو سمجھتے ہیں، شکلوں اور رنگوں کو پہچانتے ہیں، اور یہاں تک کہ انہیں بڑے اور چھوٹے، مختلف اور یکساں، اور اوپر اور نیچے کے رشتے سکھائے جا سکتے ہیں۔ ایک مشہور پالتو جانور افریقی سرمئی طوطا پوری دنیا میں پالنے والی حالت میں پایا جاتا ہے، لیکن وہ وسطی افریقہ کے برساتی جنگلات کے رہنے والے ہیں۔ نمبر 6، آکٹوپس، آکٹوپس واحد غیر فقاری جانور ہے جس نے دنیا کے ذہین ترین جانوروں کی فہرست بنائی ہے۔ یہاں درج اس کی کلاس کے واحد رکن کے طور پر آپ پوچھ رہے ہوں گے کہ آکٹوپس کتنا ہوشیار ہے۔ قیدی آکٹوپس کو قید سے فرار ہونے کے لیے کئی مراحل کے ساتھ اعلیٰ ترتیب کی منصوبہ بندی کا استعمال کرتے ہوئے دیکھا گیا ہے، اور دوسرے لوگ جان بوجھ کر ان پر بار بار پانی چھڑک کر اپنے ٹینک کے باہر بھی اشیاء کو نقصان پہنچا سکتے ہیں، یہاں تک کہ وہ شیشے پر پتھر پھینکتے ہیں اور سکرو ڈھکنوں سے جار کھولنے میں کامیاب ہوتے ہیں۔ یہ سیفالوپڈ دھوکہ دہی سے ہوشیار ہیں۔ نمبر 7، پگز، ہمارے 10 ذہین ترین جانوروں کی فہرست کے لیے خنزیر نے بمشکل کتوں کو نکالا۔ جبکہ کتوں کی ذہانت ایک چھوٹے بچے کے مقابلے میں ہوتی ہے، خنزیر بہت زیادہ آئی کیو کی سطح پر کام کرتے ہیں۔ وہ صرف 6 ہفتے کی عمر میں عکاسی کے تصور کو سمجھنے کے قابل ہوتے ہیں۔ یہ وہ چیز ہے جس کو سمجھنے میں انسانی بچوں کو کئی مہینے لگتے ہیں۔ خنزیر کے پاس بھی تقریباً 20 مختلف آوازیں ہوتی ہیں جو وہ بات چیت کے لیے استعمال کرتے ہیں، اور سور کی ماں اپنے بچوں کو کھانا کھلانے کے دوران گاتی ہے۔ خنزیر جذبات کا جواب دیتے ہیں اور مناسب ہونے پر ہمدردی بھی ظاہر کرتے ہیں، جو کہ جانوروں کی بادشاہی میں ایک انتہائی نایاب خصلت ہے۔ نمبر 8، کروز، کوے ایک اور انتہائی ذہین جانوروں کی انواع ہیں جنہوں نے کبوتروں کی طرح قاصد کے طور پر بھی کام کیا ہے۔ جب وہ دوسرے جانوروں کے ساتھ لڑتے ہیں تو وہ پیچیدہ گروہی حربے استعمال کرنے کے قابل ہوتے ہیں جیسے فلینکن منوورز۔ کوے بول چال بھی سیکھ سکتے ہیں اور ان کی یادداشت متاثر کن ہوتی ہے۔ محققین نے خطرناک علاقوں سے بچنے کے لیے کوے کی نقل مکانی کے انداز کو تبدیل کرنے کے واقعات ریکارڈ کیے ہیں۔ اس کے علاوہ کوے نے کچرے کے راستوں اور نظام الاوقات کو بھی یاد کرتے ہوئے پکڑ لیا ہے تاکہ ٹرکوں سے کھانے کے لیے زیادہ مؤثر طریقے سے چوری کیا جا سکے۔ کوے کے پاس تمام ایوین پرجاتیوں میں سب سے بڑا دماغ ہوتا ہے، اور انہوں نے انسانی چہروں کو پہچاننے کی صلاحیت دکھائی ہے۔ وہ اپنے ہاتھوں اور بازوؤں کی واضح کمی کے باوجود اوزار استعمال کرنے کے قابل ہیں۔ درحقیقت نیب کیلیڈونین کووا پتوں اور گھاس کو آسانی سے الگ کرنے کے لیے چھری بناتا ہے۔ یہ ایک ہی نسل کھانے کے مشکل ذرائع تک پہنچنے کے لیے ہک اور لائن کا بھی استعمال کرتی ہے۔ نمبر 9، پجنز، ستم ظریفی یہ ہے کہ کبوتر ہماری فہرست میں اگلے نمبر پر آتے ہیں اور بول چال میں اڑنے والے چوہے کے عرفی نام سے جاتے ہیں۔ ان کے یہاں شامل کرنے کی وجوہات اگرچہ نمایاں طور پر مختلف ہیں۔ کبوتروں نے ثابت کیا ہے کہ وہ اپنے عکس کو پہچان سکتے ہیں جو خود آگاہی کے پیچیدہ احساس کو ظاہر کرتا ہے۔ ان میں مہینوں اور سالوں کے دوران مخصوص لوگوں اور جگہوں کو پہچاننے کی صلاحیت ہوتی ہے۔ یہ یادداشت خاص طور پر یہی ہے کہ کبوتر صدیوں تک پیغامات کو بہت دور تک لے جانے کے لیے کام کرتے رہے۔ کبوتر انگریزی حروف تہجی کے تمام حروف کی شناخت کر سکتے ہیں، اور وہ تصویروں میں 2 لوگوں کے درمیان فرق کو بھی پہچان سکتے ہیں۔ نمبر 10، ریٹس،
یہ کوئی اتفاق نہیں ہے کہ سائنسدانوں نے چوہوں کو کئی سالوں سے لیبارٹری ریسرچ جانوروں کے طور پر استعمال کیا ہے۔ چھوٹے اور نسبتاً غیر ترقی یافتہ دماغ ہونے کے باوجود ان کے دماغ انسانوں سے بالکل ملتے جلتے کام کرتے ہیں، اور دماغ کی ساخت بھی موازنہ ہے۔ ان کے پاس بھولبلیہ کا پتہ لگانے، راستوں کو حفظ کرنے اور پیچیدہ متعدد قدمی کا انجام دینے کی صلاحیت ہے۔ چوہے بھی سماجی جانور ہیں۔ جب اکیلا چھوڑ دیا جاتا ہے تو وہ افسردگی اور تنہائی کی علامات ظاہر کرنے لگتے ہیں۔ یہ نفسیاتی اور سماجی اختلافات کی وجہ سے چوہے سب سے ذہین جانوروں میں سے ایک ہیں۔